ناظرین عوامی نیوز میں خبریں جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی طرح کے کیم خبر ڈیندا ہوں تو صوفی فقیر شہر جا رواسی بجنا کراچی میں مبینہ زہریلو شراب واپرن سبب فوتھی ہیں شراب واپرن سبب آصف شیدی ہدایت اللہ مہر فوتھی ہیں جڑے تے ٹری جنا راجہ خاص کے لیے ایاز خاص کے لیے صدام خاص کے لیے کے بے ہوشی واری حالت میں اسپتال داخل کیو فوتن جے وارسن جو چونا تے نوجوان کراچی میں چکرا گوٹھ والے علاقے میں مزدوری جس سلسلے میں رہندا وا جتے انن سان گڈ رہندڑ رات جو زہریلو شراب واپرایو ہے کرے کھین اسپتال منتقل کیو جتے ب جنا فوتھی ہیں ٹے جنا انتہائی نازک حالت میں بے ہوشن فوتن جا لاش صوفی فقیر لائے روانہ کیا ہیں فوتی نوجوان جے گھر میں کورا متل ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com